من الآفات والبريات آمين يا الله وبارك لنا في الرزق والعمر ومن حسنات آمين من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين پروردگار عالمین کی بارگاہ خداوندی کی طرف لاکھ لاکھ حمد و ثنا کہ جس رب الکائنات نے ہم سب کو پھر اس بابرکت مہینہ رمضان المبارک کے اندر اس لیلۃ القدر کی رات پھر سے جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائش ہے اور بے شمار درود و سلام ہو غمخوار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر جس کے ہم امتی ہونے کا شرف حاصل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ خداوندی کی طرف سب سے پہلی نعمت جو ہمیں اور آپ کو نصیب ہوئی ہے وہ ہے ایمان کی دولت۔ اس ایمان کی دولت سے بڑھ کر دنیا میں اور کوئی دولت نہیں ہے۔ اللہ نہ کرے اگر آج ہم اور آپ یہود کے گھر میں پیدا ہوتے، نصرانی کے گھر میں پیدا ہوتے، تو ہم ایک ذات پاک حضرت اللہ کو پہچان نہیں پاتے۔ کرم ہے اس رب کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان اور کرم ہوا کہ اللہ رب العزت نے ہم اور آپ کو
ایک عظیم مہینہ عطا فرمایا. اس مہینے کے اندر اللہ رب العزت نے ایک ایسی رات رکھی جس کو لیلۃ القدر کہا گیا, اور یہ لیلۃ القدر وہ رات ہے جو کسی امت کو نہیں ملی. اس امت کو خصوصی طور پر چند چیزیں اللہ رب العزت نے مخصوص عطا کیے. ایک یہ کہ اللہ رب العزت نے کبھی کسی امت کے اندر جو ہے تمام گناہوں کو معافی کا ذریعہ کسی چیز کو نہیں بنایا, نوازا نہیں گیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سابقہ امتوں کی زندگیوں پر جب نظر ڈالی تو پتہ یہ چلا کہ کسی نے 950 سال کی زندگی گزاری ہے, پتہ یہ چلا کسی نے 1000 سال کی زندگی گزاری ہے, اور بنی اسرائیل کے اندر متعدد ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کی عبادت کے اندر پلک جھپکنے کے برابر بھی اللہ کی اطاعت اور فرما برداری سے باہر نہیں ہوا ہے. تو میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غم ہوا, صدمہ ہوا, یہاں 1000 سالوں کی عبادت ہے.